بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاک ذات کا شکر ادا کرتے ہیں جس نے ہمیں آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت سے پیدا فرمایا اور پھر ایسا غلام بنایا کہ جن کے سینے اور جن کے سر رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی حرمت کے لیے اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کے لیے ہر وقت حاضر ہیں. اللہ نے یہ سر دیے ہیں. اور دوسرا شکر ادا کرتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشیوں میں اہل ایمان کے ساتھ آج ہم بھی حصہ ڈال رہے ہیں. اور تیسرا, اب تک جو چینل عاشق رسول کا چینل ہے کہ جو محبت رسول کو بالکل اپنے ٹیلی ویژن چینل پہ عام کر رہا ہے, اور اس کے بعد آج چینل جو ہے یہ, اس کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. یہ عاشقوں کا چینل ہے اور اپنے چینل سے جو ہے یہ لائیو کوریج